Claude down. التماع سے کہ ایک مرتبہ پھر سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحوم سید علی متقی جعفری ابن احفاد حسین کی روح کو ایصال فرما. نعرہ سلامات، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الخلائق اجمعین، سیدنا و سید الاولین والآخرین، حبیبنا و حبیب الہ العالمین، ابی القاسم وعلى اہل بیته الطیبین الطاہرین الہدات المہدیین المعصومین المظلومین، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. صلوات اللہ محمد. قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ واقعہ کی یہ آیت کریمہ گزشتہ کئی برسوں سے آج کی اس مجلس میں سرنامہ کلام رہی ہے، اور اس ضمن میں کچھ باتیں عرض کر چکا ہوں، لیکن ابھی بہت کچھ عرض کرنا باقی ہے. قرآن مجید کتاب خدا ہے، اس ذات لا متناہی کا کلام بھی لا متناہی کا، زندگی بھر کسی ایک آیت پر گفتگو کرتے رہیے تو بھی حق بیان ادا نہیں ہو سکتا، اور یہ کوئی شاعرانہ یا خطیبانہ مبالغہ نہیں ہے، یہ طالب علمانہ تجربہ ہے. مکتب وحی میں کوئی طالب علمی کر کے تو دیکھے، مکتب وحی و قرآن کی طالب علمی بڑا شرف ہے. بظاہر ارشاد الہی یہ ہے کہ نحن قدرنا بینکم الموت، ہم نے تمہارے درمیان موت کا ایک نظام مقرر کیا. پہلے میں ترجمہ کرتا آیا ہوں کہ ہم نے تمہارے درمیان موت کی تخم ریزی کی ہے، وہ ترجمہ اپنی جگہ،
اس ترجمے کو ذرا واضح تر کرنے کے لیے ان الفاظ کا سہارا لیا ہے کہ ہم نے تمہارے درمیان موت کا ایک نظام قائم کیا ہے. وما نحن بمسبوقین, اور ہم عاجز و درماندہ نہیں ہیں. کس بات سے عاجز و درماندہ نہیں ہیں؟ یہاں پر جو پورے سورہ مبارک واقعہ کے سیاق و سباق میں نقطہ پوشیدہ اور عیاں ہیں وہ یہ کہ سورہ مبارک واقعہ کا موضوع ہے قیامت, موضوع ہے آخرت, قیام قیامت, وقوع قیامت, وقوع آخرت. اس بات کا اعلان کہ قیامت آنے والی حقیقت ہے, اس حقیقت کو کوئی ٹال نہیں سکتا. اذا وقعت الواقعہ, اس واقعے کو کوئی ٹال نہیں سکتا. یہ خطاب ان سے ہے جن کی آنکھوں پہ پردے پڑے ہوئے ہیں. قیامت آنے والی ایک حقیقت ہے, اس حقیقت کو کوئی ٹال نہیں سکتا, یہ ان کے لیے خطاب ہے جن کی آنکھوں پہ پردے پڑے ہوئے ہیں. جن کے سامنے قیامت کھڑی ہوئی ہے ان سے یہ خطاب نہیں ہے. توجہ رہے کہ میں اس جملے میں کیا عرض کر گیا. ایسے بھی مومنین ہیں, ایسے بھی عارفین ہیں, ایسے بھی سائرین الی اللہ ہیں, ایسے بھی سالکان راہ خدا ہیں جن کے سامنے قیامت برپا ہے, ہوگی نہیں. ان کے لیے قیامت مستقبل کی حقیقت نہیں ہے, حال ہے. یہ خطاب ان سے ہے, مشرکین سے ہے, کافرین سے ہے, ملحدین سے ہے کہ قیامت آئے گی, اس کا انکار نہ کرو, یقین رکھو قیامت آئے گی, یقین رکھو قیامت آئے گی. ان سے خطاب ہے جن کے سامنے قیامت برپا نہیں ہے, ورنہ اہل اللہ کے لیے قیامت برپا ہے. بندگان خدا کے لیے, رجال اللہ کے لیے قیامت برپا ہے, قیامت آنے کا سوال نہیں ہے. قیامت ان کے لیے آئے گی جو غفلت میں ہیں, جو بیدار ہیں ان کے لیے قیامت نہیں آئے گی. ان کی قیامت ان کے سامنے برپا ہے. کاش یہ مفہوم, یہ مطلب سمجھ لیا جائے. ان سے جن سے خطاب ہے, جو غفلت میں ہیں, جو بیداری کے محتاج ہیں, ان سے مختلف دلائل کے ذریعے سے قرآن مجید نے گفتگو کی ہے کہ قیامت آئے گی, یہ دلیل ہے, یہ دلیل ہے, یہ دلیل ہے. ان میں ایک دلیل ہے, دلیل قدرت. دلیل قدرت, برسوں پہلے مدینۃ العلم میں قیامت و آخرت کے عنوان سے کچھ گفتگویں کی تھیں میں نے. وہاں عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں 14 دلائل آخرت بیان کیے گئے. یعنی 14 دلائل تو وہ ہیں جو ایک طالب علم نے اس میں سے در کو دریافت کر لی ہیں. ان میں سے ایک دلیل ہے دلیل قدرت. دلیل قدرت یہ ہے کہ آخر تم کیوں قیامت کے منکر ہو, کس بنیاد پر؟ کیا اس بنیاد پر کہ خدا قادر نہیں ہے؟ جس نے تمہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا اسے دوبارہ پیدا کرنا کیا مشکل ہے؟ خلاصہ دلیل قدرت سادہ سی زبان میں یہ, جب کچھ تم کچھ بھی نہ تھے, حلد علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, تم قابل ذکر بھی نہ تھے, تم شے بھی نہ تھے. لفظ شے کا اطلاق صرف موجود پر ہوتا ہے, معدوم پہ نہیں ہوتا. لفظ معلوم کا اطلاق موجود و معلوم دونوں پہ ہو سکتا ہے.
لیکن لفظ شے کا اطلاق صرف موجود پر ہوتا ہے. لم یکن شیئا مذکورا, تم کچھ بھی نہ تھے تب اس نے قابل ذکر بنا دیا, اب تو کچھ ہو. جب کچھ ہو تو کچھ سے کچھ بنا دینا تو اس کی قدرت کے لیے کوئی بات ہی نہیں. یہ دلیل قدرت ہے, وہ دلیل قدرت یہاں نہفتہ ہے کہ وما نحن بمسبوقین, اور ہم عاجز و درماندہ نہیں ہیں, غیر قادر نہیں ہیں. وما نحن بمسبوقین کس بات پر؟ علی ان نبدل امثالکم, کہ ہم تمہاری صورتوں کو بدل دیں, تمہیں نیا وجود عطا کر دیں, نیا خلعت وجود عطا کر دیں. فلسفیانہ بحث کی جائے تو یہاں پہ یہ بحث ہوگی کہ نبدل امثالکم, یہ امثالکم سے مراد کیا ہے, ماہیت یا وجود, یہ الگ بحث. ابھی اس عنوان سے میں نے بحث نہیں کی ہے اس آیت کے ذمن میں گزشتہ برسوں سے اب تک. ہم تمہاری صورتوں کو بدل دیں, اس سے ہم عاجز و درماندہ نہیں ہیں. علی ان نبدل امثالکم وننشئکم فی ما لا تعلمون, اور تمہیں اس عالم میں نشو و نما بخشیں جس عالم کی تمہیں خبر نہیں ہے. اس ٹکڑے پر بھی کما حقہ بحث نہیں, فی ما لا تعلمون جس عالم کی تمہیں خبر نہیں ہے. لا تعلمون کا دو طرح ترجمہ کیا جا سکتا ہے, ایک یہ کہ تمہیں علم نہیں ہے, ایک یہ کہ تمہیں علم نہیں ہو سکتا. اہل زبان سے پوچھیے, اہل زبان دونوں طرح اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں بآسانی. ایک یہ کہ تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے, یعنی بالفعل ابھی اس وقت تمہیں علم نہیں ہے, لیکن یہ علم نہیں ہے, یہ قضیہ, یہ جملہ سلب نہیں کرتا اختیار کو, سکت کو, استعداد کو, صلاحیت کو. یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ تم علم حاصل کر بھی نہیں سکتے, تمہیں علم نہیں ہے مگر چاہو تو علم حاصل کر سکتے. ایک یہ ہے کہ کہہ دیا جائے تم علم حاصل نہیں کر سکتے, یہاں سلب استعداد و صلاحیت ہے, تمہارے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ تم اس عالم کا علم حاصل کر سکو. یہ بحث الگ ہے کہ یہ اس میں کون سا مفہوم یہاں پنہا اور پوشیدہ ہے, لیکن ایک بات حقیقت ہے کہ اگر انسان کو سامنے رکھیں تو انسان کے اندر, یہ جملہ بہت بار کہہ چکا ہوں اور ایک تنہا میں نہیں, تمام کتابوں میں, منطق کی کتابوں میں, حکمت کی کتابوں میں, جو لوگ بھی حکیمانہ گفتگو کرتے ہیں ان کے ہاں یہ بات آپ کو مل جائے گی. ہم تو ان کی گفتگوؤں کے خوشچی ہیں. انسان کی حقیقت ہی یہ ہے کہ وہ حیوان ناطق ہے. حیوان ناطق یعنی, یہ جملہ بہت بار کہہ چکا ہوں, کہ جو معلوم حقیقت کے وسیلے سے نامعلوم حقیقت کو معلوم بنا دے. سادہ سی بات, سامنے کی باتوں کو دیکھ کر جو باتیں سامنے کی نہیں ہیں انہیں بھی سمجھ لے. حیوان ناطق کے یہ معنی, انسان کو وہ عقل دی گئی, وہ شعور عطا کیا گیا, وہ فہم, وہ صلاحیت, وہ استعداد, وہ ذہن, وہ ذہانت, وہ قلب, کہ وہ سامنے کی حقیقتوں کو دیکھ کر پوشیدہ حقیقتوں کو درک و دریافت اور کشف کر سکتا ہے. جب انسان کی حقیقت ہی یہ ہے کہ وہ نامعلوم کو معلوم سے بدل سکتا ہے, تو پھر یہ کہنے کے معنی یہ ہوں گے کہ تمہیں علم نہیں ہے کہ کس عالم میں خلق کر سکتا ہوں, مگر اگر تم کوشش کرو تو علم حاصل کر سکتے. یہ مجلسیں انہی کوششوں میں سے ایک کوشش, یہ مجلسیں بھی وسیلہ ہیں. یہ مجلسیں بہت سی نامعلوم حقیقتوں کو ہمارے لیے معلوم حقیقت بنا دیتی ہیں. مکتب اہل بیت, مکتب قرآن, مکتب مصطفیٰ, مکتب مرتضیٰ, مکتب حسین, مکتب شہید کربلا, بہت سی نامعلوم حقیقتوں کو معلوم حقیقت میں بدل دیتا ہے. بہرحال یہ آیت مسلسل آپ کے سامنے گزارش کرتا رہا ہوں جس کا یہ ظاہری ترجمہ ہے.
اگر ایک جملہ, ابھی چند روز قبل لندن میں ایک مختصر سے مجمع کے سامنے میں نے کہا تھا, وہ یہاں آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں, کہ اگر آپ غور فرمائیں, تأمل فرمائیں, اپنی روح کی لطافت کو خود در کو دریافت کریں, اپنے وجود کی لطافت کو, تو آپ یہ محسوس کریں گے کہ زندگی جتنی حسین ہے موت اس سے کہیں زیادہ حسین ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا کچھ بھی نہیں ہے موت کے حسن کے سامنے, زندگی کا حسن کچھ بھی نہیں. زندگی میں جتنی جاذبیت ہے موت اس سے کہیں زیادہ جذاب ہے. اگر ایسا نہ ہوتا, اگر موت زندگی سے زیادہ حسین نہ ہوتی, تو نظم قدرت اس طرح نہ ہوتا کہ زندگی پہلے آتی ہے موت بعد میں آتی ہے. موت کا حسن, موت کا جمال, موت کا جلال, موت کی جذابیت, موت کی کشش, الامان والحفیظ. بس اسے وہ محسوس کرتے ہیں جو بیدار ہیں. کسی حسن کو دیکھنے کے لیے بیداری شرط ہے, بیداری شرط ہے. کسی حقیقت کو درک کرنے کے لیے بیداری شرط ہے. جو بیدار ہیں یعنی ان کی نگاہیں کھلی ہوئی ہیں, یہ آنکھیں بھی کھلی ہوئی ہیں, قلب کی آنکھیں بھی کھلی ہوئی ہیں, جن کی روح بیدار ہے, جن کا ضمیر بیدار ہے, جن کا ذہن بیدار ہے, وہ اس حقیقت کو پوری طرح دیکھتے ہیں کہ موت کا حسن و جمال و جلال زندگی سے کہیں زیادہ ہے. موت ہے جس سے پیار کرنا چاہیے, زندگی سے نہیں. اسے اس اسپرٹ میں قبول کریں اس جملے کو جس اسپرٹ سے میں کہہ رہا ہوں, اس کے دوسرے ترجمے نہ کیجیے گا. موت محبت کرنے کی چیز ہے, وحشت کی چیز نہیں ہے. بھلا بتائیے اس چیز سے وحشت ہوگی جو عاشق کو معشوق سے قریب کر دے؟ جو محب کو محبوب سے ملا دے, جو وسیلہ وصال ہو, اس سے کسی کو وحشت ہو سکتی ہے؟ یہ موت ہے, یہ موت ہے جو ہمیں معشوق حقیقی سے نزدیک کر دیتی ہے, یہ موت ہے جو ہمیں محبوب اصلی سے شرف وصال عطا کرتی ہے. یہ موت اس عالم تک پہنچاتی ہے. یہ جو میں ابھی عرض کر رہا تھا کہ قیامت برپا ہے, ہوگی نہیں, یہ حقیقت, یہ موضوع, یہ مضمون شاید عام طور پر زیر بحث آتا نہیں ہے, اس لیے کہ ان موضوعات کے مشتری نہیں ہیں, ان موضوعات پر غور کرنے والے نہیں. قیامت برپا ہے, قیامت برپا ہوگی نہیں, قیامت برپا ہے. جنت وجود رکھتی ہے, جہنم کا وجود آج بھی ہے. ہم اور آپ جو عمل انجام دیتے ہیں, جو کچھ انجام دے رہے ہیں, ہم عامل بہشت ہیں, ہم خود عامل جہنم. میں جو گفتگو کر رہا ہوں کچھ خلق کر رہا ہوں, آپ جو سماعت فرما رہے ہیں کچھ تخلیق کر رہے ہیں. جو کچھ ہم انجام دیتے ہیں یہ عمل ہمارا, جو بھی امر وجودی ہے, ایک لفظ زبان سے ایک لفظ ادا کیا, چشم ابرو سے ایک اشارہ کیا, قلم سے آپ نے کچھ لکھا, کچھ سوچا, جو کچھ ہم کر رہے ہیں, جہاں بھی حرکت ہے اس کے نتیجے میں کچھ وجود میں آ رہی ہے چیز. یہ جو وجود میں آ رہی ہے وہ کیا چیز ہے, ماہیت کیا ہے اس کی؟ خیر ہے تو بہشت ہے, شر ہے تو جہنم. واہ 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 واہ, کیا بات.
سبحان اللہ. خیر ہے بہشت بہشت ہے, شر ہے جہنم. کیا کہنا, تخلیق سے پہلے سوچئے کہ کیا تخلیق کر رہے ہیں. قیامت برپا ہے, قیامت برپا ہے, اور ہم اور آپ اس میں اپنا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں. کام کرنے کے بعد نہ کہیے پروردگار مجھے جنت میں بھیج دے, پروردگار میرے گناہ معاف فرما دے. کام کرنے سے پہلے سوچئے کہ جو اینٹ رکھ رہے ہیں وہ کس طرف رکھ رہے ہیں, کون سی دیوار بلند کر رہے ہیں, کون سی بنیاد بھر رہے ہیں, کون سی عمارت اونچی کر رہے ہیں, جنت میں گھر بنا رہے ہیں یا دوزخ میں گھر بنا رہے ہیں. اپنی بنائی ہوئی عمارت کو پھر آپ نہیں ڈھا سکیں گے. اپنے ہاتھوں سے جو بنا دیا آپ نے اسے پھر آپ کے اندر اختیار نہیں ہے کہ اسے توڑ سکیں, اسے مٹا سکیں. ہاں کوئی اور ہے, باب توبہ اسی لیے, باب استغفار اسی لیے, باب انابت اسی لیے. اگر غلط عمارت کھڑی کر دی, وہ اپنی قدرت سے اور لطف سے چاہے تو اس عمارت کو توڑ سکتا ہے, اس کے نام و نشان کو مٹا سکتا ہے, مگر ہم میں قدرت نہیں ہے. ہم میں قدرت نہیں ہے کہ پھر ہم اسے, کسی کا دل ٹوٹ گیا, کوئی بات کہہ دی آپ نے ایسی, خاطر شکنی ہو گئی. اب آپ کچھ بھی کر لیجئے, ممکن نہیں ہے کہ اس کے خاطر کی خاطر شکنی جو ہے التیام خاطر سے بدل جائے, وہ جو بال آ گیا ہے وہ مٹ جائے. مٹا نہیں سکتے آپ, پوری زندگی نہیں مٹا سکتے, مگر یہ کہ لطف الہی شامل حال ہو جائے, وہ پروردگار اس کے دل میں وہ لطف پیدا کر دے, وہ رافت پیدا کر دے کہ وہ آپ کی خطا سے درگزر کرے, مٹ جائے وہ داغ. آپ کی تنہا کوشش کافی نہیں ہوگی جب تک کہ لطف الہی شامل حال نہ ہو. توجہ ہے, تو عامل جنت آپ خود, عامل دوزخ آپ خود, ہم خود. یہ توجہ رہے, یہ توجہ رہے کہ قیامت برپا ہے, صرف درمیان میں حجاب ہے, ایک خاص قسم کا حجاب ہے. یہ حجاب برطرف ہونا سب سے بڑا مسئلہ ہے. عام افراد کے لیے یہ حجاب برطرف ہوتا ہے موت کے بعد, لیکن جو عارف ہے اس کے لیے موت خود حجاب ہے. اوروں کے لیے موت رفع حجاب ہے, عارف کے لیے کبھی کبھی موت رفع بعد از رفع ہے, اور کبھی کچھ اور کیفیت ہے. مثلا بہت سے واقعات ہی جو معجزات سنتے ہیں, کرامات سنتے ہیں, یقین نہیں آتا لوگوں کو کہ ہاں یہ صحیح ہے, یہ روایت صحیح ہے, سند درست ہے, عقل و حکمت کی میزان پر کیا درست ہے, کیا یہ ممکن ہے, کیا ایسا ہو سکتا ہے یا ہے. یہ جو سوالات ہوتے ہیں صرف اس بنیاد پر کہ نظام ہستی کو سمجھے نہیں ہیں مست. ہم صرف یہ جو ظاہری نظام نظر آ رہا ہے, یہ زمین, یہ خاک نائے دہر, اس کی جو چیزیں, کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں, اسی کو کل کائنات سمجھتے ہیں. ہم مکان میں اسیر ہیں, ہم زمان میں اسیر ہیں, مکانی ہے, زمانی ہے, ہماری مجبوری ہے. مگر اگر ہم اپنے نفس کو اتنا بیدار کر لیں جو کہ ممکن ہے, اتنی سی بات سمجھ لیں, مکان اور لامکان کی اصطلاح تو سب سننے ہوئے ہیں, مکان جگہ کا نام, مکان ظاہری ترجمہ کا, فلسفیانہ ڈیفینیشن الگ, مکان یہ مکان جو نظر آ رہا ہے. لا مکان کسے کہتے ہیں؟ جنت کہاں ہے؟ لا مکان ہے. لا مکان میں جو مکان ہے اس کا نام جنت ہے.
لا مکان میں جو ایک مکان ہے اس کا نام جہنم ہے. یہ لامکان کہاں ہے؟ اگر کہاں معین ہو جائے تو وہ لامکان مکان بن جائے. توجہ ہے؟ دھیرے دھیرے ساتھ دے دیجئے جس منزل تک ہم جانا چاہ رہے ہیں. مکان جو محدود ہے, جس کی سرحد معلوم ہے, جو شناختہ شدہ ہے عقل کے میزان پر, صحیح. ضروری نہیں ہے کہ مکان کو ان آنکھوں سے دیکھیں. سائنسی اگر حس ہے, فلسفیانہ اگر شعور بیدار ہے, تو مسئلہ بہت آسان ہے. اور بحمد اللہ 21ویں صدی میں ہم قدم رکھ چکے ہیں. رفتہ رفتہ انسان, عام انسان کی ذہانت بھی بہت ترقی کرتی جا رہی ہے. فلسفی سائنسداں ہونا الگ بات ہے, عام انسان کا شعور بھی بیدار سے بیدار تر ہوتا جا رہا ہے, بشرطے کہ وہ اپنے سوء اختیار سے غفلت میں نہ پڑا رہے. شرط یہ ہے کہ خود انسان غفلت میں نہ پڑا رہے, ورنہ انسان کی ذہانت بڑھتی چلی جا رہی ہے, قہری طور پر بڑھ رہی ہے. کچھ دنیاوی اسباب ہیں, کچھ اخروی اسباب ہیں. آخر بعثت ختم نبوت کو 1400 برس گزر گئے, اب بھی ذہانت میں ارتقا نہ آئے گی تو کب آئے گی؟ آیا. اب بھی ترقی نہ پیدا ہوگی تو کب ترقی پیدا ہوگی؟ اور قیام حضرت قائم عجل اللہ تعالی نزدیک سے نزدیک تر ہوتا جا رہا ہے. اب بھی اگر شعور بیدار نہ ہوگا تو کب بیدار ہوگا؟ غافلوں کے درمیان پروردگار نہیں بھیجے گا حضرت قائم کو. ایسے بیدار افراد ہونے چاہیے جو اس دل بند مصطفیٰ کی قدر کر سکیں, اس پہ جان نثار کر سکیں, اس کی بیعت کر سکیں, تب تب آپ کا ظہور ہوگا. بعثت کو زمانہ گزر گیا, ظہور کا زمانہ قریب ہے. اس لیے قہری طور پر لطف الہی ہے, لطف قہری یہ ہے کہ انسان, عام انسان بھی شعور اس کا بیدار سے بیدار تر ہوتا جا رہا ہے, بشرطے کہ انسان خود غفلت میں مبتلا نہ رہے. بہت سے لوگ جاگتے رہتے ہیں مگر آنکھ بند کر کے بستر پہ پڑے رہتے ہیں, آواز دینے والے دیتے رہیں, نہیں اٹھنا چاہتے. بہت مشہور, آپ ہزار کے ذہنوں میں اشعار ہوں گے, فارسی کا بہت مشہور شعر ہے کہ آپ جو شخص سو رہا ہو اسے بیدار کر سکتے ہیں, جو سو رہا ہو اسے جگا سکتے ہیں آپ, اور جو جاگتے ہوئے سو رہا ہو کوئی طاقت نہیں جگا سکتی. اس نے طے کر لیا ہے کہ ہمیں جاگنا نہیں ہے. وہ جاگ رہا ہے, آپ کی آواز سن رہا ہے, مگر آواز پہ آواز نہیں دے رہا. وہ الگ قسم ہے محروموں کی, وہ محروموں کی قسمت الگ ہے. وہ محروم ہیں, وہ امت مرحوم میں شامل نہیں ہے. امت مرحومہ میں شامل نہیں, محروم ہے. محروم قسمت, محروم ابدی, محروم ازلی. لیکن عام طور پر انسان بیدار سے بیدار تر ہوتا جا رہا ہے, اس لیے یہ بحث چھیڑنے کا دل چاہا آج کہ ہماری آپ کی زندگی بھی اس موضوع سے جڑی ہوئی ہے, اور معصومین علیہم الصلاۃ والسلام فضائل, مناقب, معجزات, کرامات وہ بھی سمجھ میں آئیں گے. مثلاً ایک شخص حاجی علی بغدادی کی روایت یا حکایت مشہور ہے, معروف ہے, مفاتیح الجنان میں موجود ہے. مفاتیح الجنان کا ترجمہ آپ حضرات اردو میں ہو چکا ہے, دو دو تین تین ترجمے آ چکے ہیں, جا کر مطالعہ فرمائیے گا. ایک مومن ہے, وہ اکثر جاتا ہے کاظمین زیارت کے لیے, بغداد سے کاظمین, وہ عام راستے سے جاتا ہے. ایک مرتبہ راستے میں کوئی اور مل گیا, اور اب جو ساتھ چلے تو دیکھا نہ وہ راستہ ہے نہ کچھ, سبزہ زار ہے, چمن ہے, پھول ہے, باغ ہے, نہریں ہیں, عجب فضا ہے.
جو کبھی دیکھی نہیں تھی کہ بغداد اور کاظمین کے درمیان ایسا کوئی چمن، ایسا کوئی باغ، ایسی کوئی فضا، ایسا کوئی سبزہ زار دیکھا ہی نہیں تھا. ساتھ ساتھ گئے، حرم تک پہنچ گئے، حرم میں داخل ہوئے، ساتھی نے کہا کہ زیارت پڑھو. زیارت پڑھی، ایک ایک امام کا نام لے کے زیارت پڑھا، اور ہر امام کے نام پر وہ خاموش رہے. اور جب امام آخر کا نام لے کر سلام کیا تو کہا وعلیک السلام. لیکن کبھی کبھی حجاب بھی حجاب لطف ہوتا ہے. اب بھی بیدار نہیں، محظوظ ہو رہے ہیں، قرب سے شرف حاصل ہے مصاحبت کا. زیارت کر لی، اور اس کے بعد تفصیل ہے، پڑھیے گا جا کر، آج شب پڑھیے گا جا کر. اس کے بعد ہوش آیا کہ یہ کیا ہوا، کبھی یہ باغ نہیں دیکھا تھا، کبھی یہ راستہ نہیں دیکھا تھا، کبھی یہ سبزہ زار نہیں دیکھا تھا، کبھی یہ نہریں نہیں دیکھی تھیں، کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا تھا. اور ہائے افسوس، اب یاد آ رہا ہے اس وقت انہوں نے وعلیکم السلام کہا تھا. یہ کیا ہے؟ اسی مکان اور لامکان کے رشتے کو یہاں دریافت کیجیے. توجہ ہے، بہشت ہے موجود، نگاہوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، بس اگر اس کی چشم کرم ہو جائے، ادھر سے اذن حاصل ہو جائے، پردہ برطرف، بہشت سامنے. ادھر سے اذن حاصل ہو جائے انسان کے عبرت کے لیے، جہنم سامنے. اس لیے کہ مکان و لامکان میں اس طرح کا فاصلہ تھوڑی ہے کہ جیسے دہلی اور کراچی میں فاصلہ ہے، جیسے کراچی اور لندن میں فاصلہ ہے. یہ فاصلے مکانی فاصلے ہیں، مکان و لامکان کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے. توجہ ہے، صرف حجاب کے برطرف ہونے کی بات ہے. حجاب برطرف ہوگا صرف اور صرف اذن الہی سے، صرف اذن الہی. اذن الہی کا مستحق وہ ہوگا، دو طرح سے اذن الہی شامل حال ہوتا ہے، یا انسان نیکوکار ہو، انسان کی نیکیوں سے لطف الہی شامل حال ہو اور اس کی نگاہ برزخی باز ہو جائے، نگاہ باطنی باز ہو جائے، یا انسان ایسا شقی ہو کہ اتمام حجت کی خاطر نگاہ کھول دی جائے، نگاہ باز کر دی جائے. لیکن وہ جس کی شقاوت کی خاطر اسے دکھایا جائے گا جہنم، اس کی مغفرت الامان والحفظ، اس کی مغفرت کی توقع اور امید نہ رکھے. توجہ ہے، آج قائم ہے، آج قیامت برپا ہے، جنت موجود ہے، جہنم موجود ہے. صرف اپنے اندر اس صلاحیت کو، اس استعداد کو، اپنے وجود کو، اپنی شخصیت کو اتنا بلند کرنے کی ضرورت ہے کہ انسان پر لطف الہی ہو جائے، اذن حاصل ہو جائے بس. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. اور جو لوگ مقام رب سے خائف ہوتے ہیں اور اپنے نفس کو منہیات سے، منکرات سے بچاتے ہیں، ان کا ٹھکانہ بہشت ہے، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. بہشت ہے، ٹھکانہ بہشت ہے، اور بہشت آج موجود ہے، کل خلق نہیں ہوگی، آج موجود ہے. اس خلق میں ہم آپ شریک ہیں. یہ چیز انبیاء نے، اولیاء نے، اوصیاء نے، ائمہ نے بار بار معجزات و کرامات کے ذریعے سے دکھایا، سمجھایا بار بار. اور اسی لیے اب یہ ایک نظام ہے، کیا نحن قدرنا بینکم الموت، ہم نے موت کا ایک نظام مقرر کیا. نظام مقرر کرنے کے معنی یہ ہے کہ اس لمحے سے پہلے پہلے تمہیں بہرحال اس دنیا میں رہنا ہے، اس دنیا میں رہنا، یہ نظام ہے ہمارا، یہ ایک نظام ہے.
اور یہاں جب رہو گے تو نگاہوں پہ پردہ پڑا رہے گا عموماً. یہ عمومی نظام ہے, ہر نظام میں ایکسیپشن ہوتا ہے, ہر نظام میں استثناء ہوتا ہے. کوئی نظام کوئی اصول ایسا نہیں ہے کہ جس میں استثناء یا ایکسیپشن نہ ہو. یہ نظام ہے کہ جب تک ہماری طرف سے موت نہیں آئے گی تمہیں یہاں رہنا ہے. یہ نظام ہے کہ جب تک تم یہاں رہو گے نگاہوں پہ پردہ پڑا رہے گا. لیکن اس نظام میں اگر کوئی صاحب نظام ہو اور وہ چاہے پروردگار کی طرف سے کسی کے لیے استثنائی طور پر, مستثنا طور پر, کہ نہیں نظام تو یہ ہے کہ یہاں سب کی نگاہوں پہ پردہ پڑا رہے گا, مگر کچھ ایسے ہیں کہ ان کو وہ مناظر اسی دنیا میں دکھائے جا سکتے ہیں, تو وہ متمتع ہوں گے. ایسے ہی معصومین کے پاس جب لوگ آتے ہیں, معصومین کی مصاحبت جب ہوتی ہے, معیت جب ہوتی ہے, یہ مصاحبت اور معیت, مصاحبت یعنی ساتھ رہنا, معیت یعنی ساتھ رہنا, یہ مصاحبت اور معیت وہ صلاحیت پیدا کر دیتی ہے اگر تمام استعداد کے ساتھ ہو, کہ انسان مستحق ہوتا ہے لطف الہی کا. نبی, امام, معصوم وہ مناظر دکھا دیتے ہیں, عام حالات میں بھی دکھا دیتے ہیں, خاص حالات میں بھی دکھا دیتے ہیں, لیکن معیت چاہتے ہیں. اب یہاں پر ٹھہر کر ایک جملہ اور عرض کرتا ہوں, معیت ہی تو شرط ہے, معیت یعنی ساتھ رہنا. آپ میں سے کوئی یہ نہ کہے کہ آج تو کوئی ہے نہیں, ہم کس کے ساتھ رہیں. جتنے لوگ سن رہے ہیں, آپ میں سے کسی کو حق حاصل نہیں ہے کہ یہ کہیں آج ہم کس کے ساتھ رہیں. امام زمانہ کا وجود ہے, یہاں بھی بحث کو دو سطحوں پہ, ایک جملے میں دو سطحوں پہ بحث کو لے کے جائیں. ایک یہ کہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود تو ہے ہی ہے, بے شک وہ ہمارے زمانے کے امام, ہمیں ان کی معیت و مصاحبت نصیب ہے, بے شک لطف الہی ہے کہ اس نے ہمیں بغیر امام کے نہیں چھوڑا, بے شک. مگر اب ہمارے اندر یہ ہونا چاہیے کہ ان کی مصاحبت کے آداب کا خیال رکھیں, ان کی معیت کے آداب کا خیال رکھیں. آپ کسی عالم دین کے ساتھ ہوتے ہیں تھوڑی دیر, تو کم سے کم خیال رکھتے ہیں کہ اس عالم دین کے محضر میں بیٹھ کے غیبت نہ کریں, کم سے کم ان کے سامنے سگریٹ نہ پئیں, کم سے کم ان کے سامنے لغو باتیں نہ کریں. اتنا احساس ہوتا ہے. اگر امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے وجود پر یقین ہے اور شرف صحبت و معیت حاصل کرنا ہے تو آداب معیت کا خیال رکھنا پڑے گا. آداب معیت, ان آداب معیت میں یہی شریعت کے احکام پہ عمل ہے. میں نے کہیں عرض کیا تھا, پھر یاد دلا دوں کہ محمد رسول اللہ قرآنی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں, آیت قرآنی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں, سورہ مبارکہ فتح کی آخری آیت, محمد رسول اللہ والذین معہ, معیت محمد رسول اللہ اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ, معیت والذین معہ, یہ معیت ختم تھوڑی ہو گئی. امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت اپنی جگہ, خود حضور کی معیت ختم نہیں ہوئی ہے, وہ سلسلہ ختم نہیں ہوا ہے. سورہ مبارکہ مزمل, اس کی آخری آیت, معیت کا راستہ کھلا ہوا ہے. جو لوگ نماز شب پڑھنے کے عادی ہیں وہ معیت مصطفیٰ کا شرف پائیں گے. سورہ مزمل آیت قرآنی, معیت کا, مصاحبت کا راستہ کھلا ہوا ہے. معصوم کی معیت میں کوئی آ جائے, معصوم کی مصاحبت میں کوئی آ جائے, چشم برزخی باز ہو جائے گی, وہ صلاحیت وہ بلندی نصیب ہو جائے گی. آداب معیت میں کہیں کمی رہ جاتی, غفلت ہو جاتی. آداب معیت, بس آج کی گفتگو میں وقت میں گنجائش نہیں ہوتی عموماً, اس لیے گفتگو کو تیزی سے آگے بڑھانے کی ضرورت پیش آ جاتی ہے. ہم اور آپ
اگر آداب مصاحبت آداب معیت کا خیال رکھیں تو چشم برزخی باز ہو سکتے ہیں, اس استثناء سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اس ایکسیپشن سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں جو پروردگار عالم نے ایکسیپشن کا قانون بھی بنایا کہ اس دنیا میں جب تک رہو گے جنت ان آنکھوں سے نظر نہیں آئے گی, مگر اگر میرا کوئی مصطفیٰ بندہ چاہے دکھا سکتا ہے, کوئی مرتضیٰ بندہ چاہے دکھا سکتا ہے, دیکھ سکتے ہو تم مصلی پہ بیٹھ کے, دیکھ سکتے ہو ماضی, دیکھ سکتے ہو مستقبل, دیکھ سکتے ہو اپنی موت کے بعد اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہو, موت کے بعد تم کیا ہو, موت کے بعد کیا ہو, اور پھر اس عالم کو بھی درک کر سکتے ہو کہ جس عالم کے لیے ابھی کہا جا رہا ہے کہ فی ما لا تعلمون وننشئکم فی ما لا تعلمون, ہم اس عالم میں تمہیں وجود عطا کریں گے جس عالم کا تمہیں وجود تمہیں علم نہیں ہے, یعنی بالفعل نہیں ہے, اس وقت نہیں ہے, چونکہ آج چاند نہیں ہوا اس لیے کل بھی یہ گفتگو جاری رہے گی, اور بعض مطالب میں نے اسی لیے روک لیا آپ کے سامنے نہیں کہیں کہ وہ کل کی گفتگو میں کروں گی, عرض کروں گا کل یہ موضوع تمام کر دوں گا, پہلی محرم سے انشاءاللہ دوسرے موضوع پر گفتگو ہوگی, اور وہ موضوع ہے عادل اجتماعی کے تقاضے اور اسلام, انشاءاللہ اسی عنوان پر گفتگو ہوگی, عادل اجتماعی کے تقاضے اور اسلام. دس دنوں تک نو دنوں تک انشاءاللہ یہ گفتگو رہے گی, لیکن آج جو سوالات اٹھائے ہیں, آج جو بحثیں چھیڑی ہیں, کل وہ بحثیں انشاءاللہ کسی حد تک مکمل کرنے کی کوشش کروں گا کہ قیامت برپا ہے, جنت موجود ہے, دوزخ موجود ہے, ہم اور آپ اسے دیکھ سکتے ہیں اور اپنی پسند کا نقشہ بنا سکتے ہیں. سبحان اللہ, ایسا مکان چاہیے جنت میں, کتنا بڑا مکان چاہیے جنت میں, اختیار دیا گیا ہے, اختیار دیا گیا ہے. یہ جملہ تو اب میرا بہت مشہور ہو چکا ہے, آپ حضرات کے ذہنوں میں ہوگا, اس خالق متعال نے ہمیں اور آپ کو پورے اختیار کے ساتھ پیدا کیا ہے, اور کوئی فیصلہ ہمارے حق میں نہیں کرتا جب تک کہ ہم سے پوچھ نہیں لیتا. کیا کہنے اسی لیے جب رائے دینے کا وقت ہو تو خاموش نہ رہیں, بیدار رہیں. رائے دینے کا وقت سب سے اہم وقت کون سا ہے؟ سال بھر کی قسمت کب لکھی جاتی ہے؟ شب قدر. وہ خدا مالک و مختار ہے, جب چاہے قسمت لکھ دے, اس نے اعلان کیوں کیا کہ اس رات ہم قسمت لکھیں گے, اور اعلان کر کے یہ کیوں کہا بیدار رہو دعا کرو؟ اسی لیے تو کہ ہم جو کچھ لکھنے جا رہے ہیں تم اپنی پسند کا بھی اظہار کر دو کہ تم کیا بننا چاہتے ہو. توجہ ہے, تم کیا بننا چاہتے ہو؟ آج ہم کچھ لکھنے جا رہے ہیں, سال بھر کا نظام غافل نہ سونا, بتا دے رہے ہیں, سونا نہیں, اپنی رائے بتاؤ, اپنی پسند بتاؤ. اور پھر اس سے آگے ایک جملہ اس وقت عرض کر رہا ہوں جو اس سے پہلے نہیں کہا تھا, شب قادر سال میں ایک شب ضرور ہے, مگر اس کے بعد اگر کوئی اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کرنا چاہے تو کل یوم ہوا فی شان, یہ بھی آیت قرآن میں موجود ہے, ہر روز اس کی نئی شان ہوتی ہے, جب چاہو خدا سے دعا کرو. بند نہیں کر دیا گیا دروازہ, ہر سحر تمہارے لیے کھلی ہوئی ہے, ہر شب تمہارے لیے کھلی ہوئی ہے, اپنی رائے کا اظہار کرو, کیا بننا چاہتے ہو بتاؤ, کیا بننا چاہتے ہو؟ جو بننا چاہتے ہو وہ عاجز نہیں ہے, قادر متعال ہے, سب کچھ بنا سکتا ہے. جو بننا چاہو بنا سکتے ہو, کسی نسل کی قید نہیں ہے, کسی خاندان کی قید نہیں ہے, کسی علاقے کی قید نہیں ہے. ایک عجیب و غریب بات کہہ رہا ہوں, نئی بات نہیں ہے, مگر جس سے آپ کو سبق میں عرض کر رہا ہوں, کسی خاندان کی, کسی علاقے کی, کسی نسل کی, کسی رنگ کی قید نہیں ہے. اگر تم بنی ہاشم میں سے نہیں ہو, اولاد رسول میں سے نہیں ہو, تب بھی سلمان و منا اہل البیت.
اس کے کیا معنی ہے؟ کہاں کا سلمان، کہاں کے شامل اہل بیت ہو گیا؟ پسند کا اظہار، کوشش، سعی، جد و جہد، قد و کاوش، شرف اہلیت نصیب ہو گیا. اور پھر یہ سلمان بھی وہ ہوئے. سلمان کے معجزات و کرامات اگر آپ دیکھیں، سلمان وہ تھے کہ جن کی چشم برزخی باسی، وہ دیکھتے تھے جنت کہاں ہے جہنم، وہ دیکھتے تھے کون جنت میں ہے کون جہنم میں ہے. حب خدا، حب رسول، حب اہل بیت سے جو لوگ سرشار ہیں وہ یہ سمجھیں کہ وہ بہشت میں ہیں. ارے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کون بہشت میں ہے کون دوزخ میں ہے، مگر عجب لوگ ہیں کہ انہیں احساس نہیں. بس گفتگو ختم کر دی. باب فضائل میں میں نے صرف ایک حکایت کا حوالہ دیا جو امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق ہے. حاجی علی بغدادی کا واقعہ پھر کہہ رہا ہوں، جا کر دیکھیے گا، یہ مطالعہ کیجیے گا، اردو میں موجود ہے، مفاتیح الجنان. وہ باب فضائل میں تھا، باب مصائب میں یہ روایت موجود ہے. شب عاشور، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے اپنی بیعت تمہاری گردنوں سے اٹھا لی، آزاد ہو، جس کا دل چاہے چلا جائے. کتب مقاتل میں یہ روایت دو مقام پر ہے، کربلا سے پہلے بھی ایک موقع بعض مورخین نے ذکر کیا ہے جہاں امام نے فرمایا کہ ہم نے بیعت اٹھا لی، آزاد ہوتا ہوں، اور ایک موقع شب عاشور کا جب امام نے کہا کہ کل ہمارے لیے موت ہے، کل شہادت ہے. کوئی یہ خیال نہ رکھے، یہ گمان نہ رکھے کہ کل ہمیں ظاہری طور پر فتح اور کامیابی نصیب ہوگی، کل ہم قتل کیے جائیں گے، شہید کیے جائیں گے، ہمارے خیمے جلائے جائیں گے، کل ہمارا 6 مہینے کا شیرخوار بچہ بھی تیر سے شعبہ کا شکار ہوگا، تم میں سے جو جانا چاہتا ہے چلا جائے. اس شب کو غنیمت سمجھے. جب کوئی نہیں گیا، سب نے فداکاری کا عہد اور پیمان باندھا، اپنے جذبے کا اظہار کیا، تو امام نے کہا اچھا جب تمہارا یہ عزم ہے، یہ عہد ہے، تو پھر تم اپنے مراتب دیکھنا چاہتے ہو؟ ابھی شہید نہیں ہوئے، ابھی قتل نہیں ہوئے، ابھی لاشیں پامال نہیں ہوئے، مگر سب کو بہشت میں ان کے درجات دکھا دیے. یہ روایت ہے، درست روایت ہے، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، یہ درست ہے. اور بس جن کی آنکھیں کھلی ہوئی وہ دیکھتے ہیں کہ مجلسوں میں فاطمہ زہرا تشریف لاتا ہے، جن کی آنکھیں بیدار ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ فاطمہ زہرا تشریف لائی اور کہہ رہی ہیں میرے بیٹے کے ماتم کا خوب اہتمام کرو. علامہ شیخ عباس قومی نے، پروردگار انہیں ان کے مراتب کو بلند فرمائے. مفاتیح الجنان بھی انہی کی کتاب ہے اور منتہى الاعمال بھی انہی کی کتاب ہے. کتاب شریف منتہى الاعمال 14 معصومین کے حالات میں، اس کتاب میں جو فضل امام حسین سے متعلق ہے، اس میں یہ مبشر نومیہ یعنی خواب کے عالم میں یہ بشارت نقل فرمائی ہے جناب شیخ عباس قمی نے. اور یہ مبشر نومیہ، یہ رویا صادقہ جسے نصیب ہوا، اس خوش نصیب کا نام ہے مرزا یحییٰ ابہری. مرزا یحییٰ ابہری کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ خواب میں میں نے دیکھا کہ حرم امام حسین میں، صحن امام حسین میں علامہ مجلسی درس کہہ رہے ہیں، علامہ مجلسی مجلس پڑھ رہے ہیں.
پہلے مطالب بیان کیے جو کچھ بھی مطالب بیان کرنے تھے، درس کا سلسلہ ختم ہوا، اور آخر میں جیسے ہی گویا ہماری اصطلاح میں ربط مصائب دے کر مصائب بیان کرنا چاہا علامہ مجلسی نے، تو مرزا یحییٰ آبھری کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ایک شخص آیا، ایک جوان آیا، ایک خوشرو آیا، اور اس نے کہا کہ مجلسی فاطمہ زہرا تشریف لائیں۔ وہ فرما رہی ہیں کہ میرے بیٹے حسین کی رخصت کا منظر پڑا۔ آج کی مجلس میں اے مجلسی، آج کی مجلس میں میرا بیٹا کیسے رخصت ہوا تھا وہ منظر پڑھو۔ اور اسی میں یہ جملہ بھی ہے کہ میرے اولیاء سے، میرے چاہنے والوں سے، میرے شیعوں سے یہ کہو کہ میرے بیٹے حسین کی مجلس عزا کا خوب اہتمام کر۔ جو اہتمام عزا کرتے ہیں خدا آپ کی عزاداریوں کو قبول فرمائے۔ جن لوگوں نے سلسلہ عزا قائم کیا ہے ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ پروردگار مرحوم سید علی متقی جعفری ابن احفاد حسین کی روح کو شاد فرمائے، ان کے خاندان اور نسل کے افراد میں یہ روایت عزا برقرار رہے، تمام مؤمنین و مؤمنات اس مکتب عزا سے فائدہ اٹھاتے رہے۔ پروردگار ہمیں یہ آنکھیں عطا فرمائی ہیں، تو انہیں ہمیشہ غم حسین میں اشکباری کی توفیق عطا فرمائی۔ پروردگار ہمیں قوت ذکر عطا فرمائی ہے، تو یہ قوت ہمیشہ ذکر مولا میں صرف ہو۔ پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے۔ محبوب پروردگار وارث حسین کو اذن ظہور عطا فرمائے، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رافت و رحمت و عدالت کا پرچم لہرا۔ ایک مرتبہ پھر سورہ حمد کی تلاوت فرما کر مرحوم سید علی متقی جعفری ابن سید احفاد حسین کی روح کو شاد کرو۔